کی جمعہ کے دن غسل کا کرنا گناہوں کو بالوں کی جوڑنے سے نکال دیتا ہے. اگر فضائل کو سامنے رکھو گے تو یہ سارے کام آج کر کے دیتا ہے. جی جہاں غسل کر لیا جی نے جہاں نہ کیا, حالانکہ ہفتے بھر کے گناہ وہ جمعہ کے غسل سے بالوں کی جڑوں کے اندر سے بھی کھینچ لیے جاتے ہیں, پر جڑوں میں سے بھی گناہ کھینچ لیے جاتے ہیں. یہ فرمایا ہے الغسل یوم الجمعہ یسل الخطایا من اصول شعر استلالا, کہ جمعہ کے دن کا غسل وہ گناہوں کی گناہوں کو بالوں کی جڑوں میں سے بھی کھینچ دیتا ہے, کتنا صاف ہو جاتا ہے گناہوں سے. یہ دو فضیلتیں بتائیں, ایک اللہ کے راستے میں نکلنے کی فضیلت دعوت کی, اور دوسری فضیلت جمعہ کے غسل.